السلام علیکم، صراط مستقیم چینل میں خوش آمدید۔ آج 11 اگست 2018 ہے۔ میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں سعودی عرب کے مختلف بینکس کے ریال ریٹ، جو کہ وہ پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش اور نیپال کے لحاظ سے دے رہے ہیں۔ دوستو، روزانہ کی بنیاد پر سعودی عرب سے متعلق تازہ ترین خبریں میں شیئر کرتا ہوں، ریال ریٹ اور گولڈ ریٹ بھی انشاءاللہ شیئر کروں گا۔ یہ تمام ویڈیو آپ دیکھیں تاکہ سعودی عرب کے جو حالات ہیں غیر ملکی افراد کے لیے، اس بارے میں مفید خبریں آپ کو مل سکیں۔ ریال ریٹ کے لحاظ سے سب سے پہلے ہم بنگلہ دیش کے لحاظ سے بات کرتے ہیں۔ فوری بینک ریال ریٹ دے رہا ہے 22.03 فیس 19 ریال ہے۔ این سی بی کوئک پے 21.89 فیس 16 ریال ہے۔ تحویل الراجی 22.01 فیس 18 ریال ہے۔ اے این بی ٹیلی منی 22.07 فیس 19 ریال ہے۔ انجاز بینک ریال ریٹ دے رہا ہے 21.88 فیس 16 ریال ہے۔ منی گرام 22.02 فیس 15 ریال ہے۔ پاکستان کے لحاظ سے اگر ہم دیکھیں تو فوری بینک ریال ریٹ دے رہا ہے 32.42 کا، کوئی فیس نہیں ہے۔ این سی بی کوئک پے 32.5 کا، کوئی فیس نہیں ہے۔ تحویل الراجی 32.47، کوئی فیس نہیں ہے۔ اے این بی ٹیلی منی 32.35، کوئی فیس نہیں ہے۔ انجاز بینک ریال ریٹ دے رہا ہے پاکستان کے لحاظ سے 32.33 کا، کوئی فیس نہیں ہے۔ نیشنل بینک آف پاکستان ریاض میں اولیا اسٹریٹ پہ یہ برانچ ہے، 32.75 کا ریال ریٹ دے رہے ہیں اور کوئی بھی فیس نہیں ہے۔ دوستو، کوئی بھی فیس 750 ریال سے اوپر کے پیسوں پر ہے۔ اگر آپ اس سے کم ریال بھیجیں گے اپنے ملک پاکستان میں تو یہ بینک بالکل فیس لیں گے۔ انڈیا کے لحاظ سے فوری بینک ریال ریٹ دے رہا ہے 17.98 فیس 19 ریال ہے۔ این سی بی کوئک پے 17.70 فیس 18 ریال ہے۔ تحویل الراجی 17.96 فیس 12 ریال ہے۔ اے این بی ٹیلی منی 17.93 فیس 18 ریال ہے۔ انجاز بینک ریال ریٹ دے رہا ہے 18.04 فیس 16 ریال ہے۔ ویسٹرن یونین 18.15 فیس 15 ریال ہے۔ اگر ہم نیپال کے لحاظ سے بات کریں تو فوری بینک ریال ریٹ دے رہا ہے 28.90 فیس 19 ریال ہے۔ این سی بی کوئک پے 27.75 فیس 20 ریال ہے۔ تحویل الراجی جو ہے 28.91 فیس 22 ریال ہے۔ اے این بی ٹیلی منی 28.85 فیس 23 ریال ہے۔ منی گرام 28.88 فیس 19 ریال ہے۔ ایکسپریس منی 28.90 فیس 20 ریال ہے۔ دوستو، یہ تھے آج کے ریال ریٹ جو میں نے آپ سے شیئر کیے ہیں۔ مارننگ میں میں نے سعودی عرب کے سے متعلق تازہ ترین خبریں، وزارت عمل کے دو اہم اعلانات کی الگ الگ میں نے دو ویڈیو شیئر کی ہیں، اب وہ لازمی دیکھیں تاکہ غیر ملکی افراد جو کہ 12 پروفیشن کے لحاظ سے ان کے اوپر کچھ نئے امپلیمنٹ، نئے قوانین کے بارے میں کچھ اہم معلومات مزید آئی ہیں، وہ تمام میں نے آپ سے شیئر کی ہیں۔ گولڈ ریٹ کی نیوز انشاءاللہ میں آپ سے جلد شیئر کروں گا، جیسے ہی مجھے اس بارے میں انفارمیشن ملتی ہے تو میں آپ سے وہ ساری معلومات شیئر کر دوں گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، سبسکرائب کرتے ہوئے اور بیل بٹن پریس کرتے ہوئے میری ویڈیو کو شیئر بھی کر دیجیے گا۔ السلام